الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. سورہ آل عمران ہے اور اس کی آیت نمبر 102 اور 103 ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، اتقوا اللہ حق تقاتہ، تم اللہ تعالیٰ سے تقوی اختیار کرو، ڈرتے رہو جیسا کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا حق ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تمہاری موت نہ آئے مگر یہ کہ تم اللہ تعالیٰ کے پوری طرح فرما بردار ہو، مسلمان ہو. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تم سارے کے سارے تھامے رہو، اور آپس میں اختلاف میں مت پڑو، آپس میں پھوٹ مت ڈالو. واذکروا نعمت اللہ علیکم، اور اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو یاد کرو جو تمہارے اوپر رہی ہے. اذ کنتم اعداء، جب کہ تم آپس میں دشمن تھے. فألف بین قلوبکم، پھر اللہ تعالیٰ نے تمہارے درمیان محبت ڈال دی. فأصبحتم بنعمتی اخوانا، پھر تم اس نعمت اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کی وجہ سے آپس میں بھائی بھائی بن گئے. وکنتم علی شفا حفرۃ من النار، اور تم جہنم کی آگ کے گڑھے کے کنارے پر تھے. فانقذکم منہا، پھر اللہ نے تمہیں اس سے بچا لیا. کذلک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تہتدون، اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اپنی آیات کو کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ تم ہدایت پر قائم رہو. ان آیات کا پچھلی آیات سے تعلق یہ ہے کہ پچھلی آیات میں اللہ تعالیٰ نے پہلے تو یہودیوں کو، اہل کتاب کو، اس بات سے منع فرمایا تھا کہ تم جب جو آدمی ایک دفعہ ایمان لے آیا ہے اس کو سیدھے راستے سے مت ہٹاؤ. تمہیں چاہیے تھا کہ خود ایمان لاؤ، اور خود ایمان نہیں لا رہے تو پھر مسلمانوں کو تو سیدھے راستے سے مت ہٹاؤ، اس کی کوشش مت کرو. اور مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ تمہیں یہودیوں کی ان سازشوں سے باخبر رہنا چاہیے، اور ان کے بہکاوے میں آ کر آپس میں جنگ و جدال، آپس میں لڑائی جھگڑے نہیں کرنے چاہیے، اور آپس میں اتفاق اور اتحاد کا دامن تھامے رکھنا چاہیے. آپس کے لڑائی جھگڑوں سے، اختلافات سے اپنے آپ کو بچا کے رکھو. آج کی جو آیات ہیں، دو آیتیں ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ نے آپس کے اتفاق اور اتحاد اور یگانگت اور امت کی وحدت کا اللہ تعالیٰ نے ایک نسخہ بیان فرمایا ہے، اور اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دو چیزیں بیان فرمائی ہیں. پہلی آیت میں فرمایا کہ اے ایمان والو، تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو، تقوی اختیار کرو، اور ایسا ڈرو جیسے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا حق ہے. تقوی اختیار کرو، تقوی کا حکم ہے. تقوی کہتے ہیں کہ انسان کو اس بات کا دھیان نصیب ہو جائے کہ میں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے ایک دن پیش ہونا ہے، اور اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی زندگی کی جواب دہی کرنی ہے. تو اس دھیان کے ساتھ جب زندگی گزارے، اسی کا نام تقوی ہے. اور یہاں اللہ فرما رہے ہیں کہ ایسا اللہ سے تقوی اختیار کرو جیسے کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے. اب اس سے ڈرنے کا حق کیا کیسا ہے؟
تو علماء نے لکھا ہے کہ یعنی اللہ تعالیٰ کی اللہ یعصى کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی جائے اس کی نافرمانی نہ کی جائے، یہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا حق ہے، اور اللہ تعالیٰ کو یاد رکھا جائے اس کو بھلایا نہ جائے، ہر وقت اللہ کی ذات دھیان میں رہے، یہ حق تقویٰ ہے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ ایسے اللہ سے ڈرو جیسے کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے۔ تقوی کے مختلف درجات ہیں، ایک درجہ پہ ابتدائی درجہ تقوی کا یہ ہے کہ آدمی کفر کو چھوڑ دیں اور ایمان کی دولت کو اختیار کرے، اسلام کو اختیار کرے۔ تو کفر جو ہے یہ اللہ کی نافرمانی ہے، اور اس نافرمانی سے بچنے کا نام ایمان ہے، تو اس معنی میں سارے مسلمان جو ہے متقی ہیں۔ دوسرا درجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچا کر مسلمان ہو گیا ہے، اب مسلمان ہونے کے بعد بھی اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی اور گناہوں سے بچا کے رکھے، سنت کا اہتمام کریں، یہ تقوی کا درجہ ہے جو ہر مسلمان سے مطلوب ہے۔ اور تیسرا یہ ہے اعلیٰ درجہ جو انبیاء اور صحابہ اور اولیاء اللہ کو نصیب ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے غافل کرنے والی ہر چیز کو چھوڑ دیں اور پورا دھیان ہر وقت اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف رہے۔ تو یہاں اللہ فرما رہے ہیں کہ اے ایمان والو تم آپس میں تقوی اختیار کرو اور تقوی کو لازم پکڑو، ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تمہاری موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو، یعنی تمہاری موت اسلام کی حالت میں آنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کی حالت میں آنی چاہیے، اس کے علاوہ کسی اور حالت پر تمہاری موت نہیں ہونی چاہیے۔ اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ موت تو انسان کے اپنے اختیار میں ہے نہیں، کیونکہ انسان یہ چاہے کہ میری موت جو ہے اس حالت میں آئے، موت کا تو پتہ ہی نہیں ہے، وہ تو کسی بھی حالت میں آ سکتی ہے۔ یہاں اللہ فرما رہے ہیں تمہاری موت تو اسلام کی حالت میں آنی چاہیے، تو اسلام کی حالت میں کیسے آئے گی؟ تو اس کو پیچھے جو فرمایا ہے تقوی اختیار کرو، تو تقوی کا مطلب یہ ہے کہ ساری زندگی فرما برداری والی گزارو، اللہ کی اطاعت والی گزارو، جیسی زندگی گزارو گے ویسی ہی موت آ جائے گی، جس راستے پر چلتے رہو گے چلتے چلتے اسی راستے پر تمہاری موت بھی آ جائے گی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ساری زندگی اسلام والی گزارو تاکہ موت بھی تمہیں اسلام والی ہی نصیب ہو جائے۔ تو اس آیت میں آپس میں اتفاق اور اتحاد کا جو نسخہ بیان ہوا وہ تقوی ہے، کہ جس قدر اللہ کی ذات کا دھیان رہے گا تو اسی قدر آپس میں پھر اختلافات نہیں ہوں گے اور آپس میں اتحاد اور اتفاق رہے گا۔ اگلی آیت میں دوسرا نسخہ یہ بیان کر رہا ہوں، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، آپس فرمائے کہ اللہ کی رسی کو تم سارے کے سارے مضبوطی سے تھام لو، وَلَا تَفَرَّقُوا، اور آپس میں پھوٹ مت ڈالو۔ آپس میں اتفاق اور اتحاد کے لیے جو نسخہ دوسرا جو اس کا اللہ نے بیان فرمایا وہ ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنا اور آپس کے اختلافات اور جو ہے لڑائی جھگڑوں سے دور رہنا، یہ بھی آپس میں اتفاق اور اتحاد کا ذریعہ، اور اس میں بھی مسلمانوں کی قوت مضبوط ہوگی۔ یہاں اللہ فرمائے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو، تو اللہ کی رسی کے کیا، حبل کا ایک معنی یہ ہے کہ اللہ کی رسی سے، حبل کا معنی رسی ہوتا ہے، اور رسی سے مراد یہاں کیا ہے کہ کلام اللہ ہے۔ اس لیے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حبل اللہ جو ہے وہ قرآن پاک ہے، حبل اللہ المتین، جو اللہ کی بہت مضبوط رسی ہے، اور فرمایا کہ یہ دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کو پھیلا دیا ہے۔ تو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو، یعنی قرآن پاک کے ساتھ تم مضبوطی سے جڑ جاؤ، اور اس کے اس پر ایمان بھی لاؤ، اور اس پر عمل کو بھی اختیار کرو۔ ولا تفرقو، اور آپس میں پھوٹ مت ڈالو۔ تو آپس میں یعنی اتحاد اور اتفاق کا جو سب سے بڑا ذریعہ ہو سکتا ہے وہ قرآن پاک ہے، اس پر ایمان بھی لانا اور اس پر عمل بھی کرنا، اور آپس میں پھوٹ نہ ڈالو، یعنی اس کے علاوہ جو تم نے آپس میں اتحاد اور اتفاق کے جو مختلف طریقے رکھے ہوئے ہیں، وطن کی بنیاد پر اتفاق ہے، یا قومیت کی بنیاد پر اتفاق ہے، یا نسل کی بنیاد پر اتفاق ہے، یا زبان کی بنیاد پر اتفاق ہے، یا صوبائی طور پر پنجابی اور جو ہے پٹھان اور اس طرح آپس میں اتفاق ہے، تو یہ اتفاق کوئی نہیں ہے، اصل اتفاق یہ ہے کہ وہ دین کی بنیاد پر مسلمان کو آپس میں متحد ہونا چاہیے۔
باقی جتنے بھی اتفاق کے جو ذریعے لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں وہ اصل میں اتفاق نہیں ہے بلکہ افتراق ہے، اور وہی تفرقہ بازی ہے، اسی سے منع کیا ہے. یہاں جس جو آیت کے پیچھے تعلق ہے اس میں دو مسلمان گروپوں کی آپس میں جنگ ہو رہی تھی، اس لڑائی سے مسلمانوں کو اللہ نے منع کرنے کے لیے یہاں نسخہ یہ بتایا ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ آپس کی لڑائیاں جھگڑے نہ ہوں تو پھر کیا کرو، قرآن کو مضبوطی سے تھامو، دین کو مضبوطی سے تھامو، رنگ کی بنیاد پر، نسل کی بنیاد پر، قومیت کی بنیاد پر، وطن کی بنیاد پر جتنے اتحادات ہیں یہ اتحادات نہیں ہیں بلکہ آپس میں افتراق ہے، تفرقہ ہے. اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو، یعنی قرآن کے ساتھ اپنا تعلق تم مضبوطی سے قائم کرو، قرآن پاک ایمان بھی لاؤ، اس کو اس پر جو ہے اس کے احکام پر عمل بھی کرو. اور یہاں یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ قرآن پاک پر ایمان لانا، اس کے احکام کو عمل کرنا، یہ آپس میں اتفاق اور اتحاد کا ذریعہ ہے. اور ہاں اگر قرآن پاک کے سمجھنے میں فقہا کا یا علماء کا آپس میں اگر اتفاق اختلاف ہو جاتا ہے تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے. خود صحابہ کے زمانے میں بھی قرآن کے سمجھنے میں صحابہ کا بھی آپس میں اختلاف ہوتا رہا ہے. ایک صحابی نے قرآن کی ایک آیت سے ایک مطلب سمجھا اور انہیں اس کو جائز سمجھا، دوسرے صحابی نے قرآن ہی کی روشنی میں اسی عمل کو ناجائز سمجھ لیا. تو یہ آپس کا اختلاف جو تھا یہ آپس میں لڑائی جھگڑوں کا ذریعہ نہیں بنتا تھا، اور یہ کوئی ممنوع ہی نہیں تھا. اسی طرح فقہا کا جو اختلاف ہے، حنفی ہیں، شافعی ہیں، مالکی ہیں، حنبلی ہیں، چار بڑے فقہا ہیں، ان کے اپنے اپنے دنیا میں ماننے والے ہیں، یہ اختلاف بھی قرآن کے روح سے منع نہیں ہے کیونکہ وہ قرآن اور سنت کے سمجھنے میں اختلاف ہوا ہے. وہ لوگ اجتہاد کے اعلیٰ مقام پر تھے اور انہوں نے، ایک مجتہد نے قرآن کی آیت سے حضور کے فرمان سے ایک مسئلہ سمجھا ہے، دوسرے مجتہد نے قرآن کی دوسری آیت سے دوسرے فرمان سے حضور کے فرمان سے دوسرا مسئلہ سمجھا ہے. تو مجتہد جب قرآن اور سنت کی روشنی میں ایک مسئلہ سمجھتا ہے اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ اسی پر عمل کرے، وہ اپنے اجتہاد کو چھوڑ کر دوسرے مجتہد کے اجتہاد پر عمل کرنے کی اس کو اجازت نہیں ہوتی. تو یہ جو اختلاف ہے کہ شافعی ہیں، حنبلی ہیں، جو ہے مالکی ہیں، حنفی ہیں، یہ قرآن کی روح سے منع نہیں ہے. بعض لوگ آج جو ہے وہ قرآن کی اسی آیت کو یعنی موضوع بنا کر پھر یہی جو تفریق ہے، یعنی حنفی، شافعی اور اسی طرح جو ہے حنبلی، مالکی، اس کو بھی کہتے ہیں کہ یہ بھی قرآن کی روح سے ناجائز ہے، اور یہ انہوں نے خود فرقے بنائے. یہ فرقے نہیں ہیں، یہ اجتہادی اختلاف ہے، قرآن کے سمجھنے میں اختلاف ہوا ہے، اور یہ اختلاف صحابہ کے دور میں بھی تھا، اور یہ اختلاف منع بھی نہیں ہے، خود قرآن صحابہ کے دور میں یہ اختلاف چلا آیا. ہاں اگر یہی اختلاف آگے بڑھ کے جنگ و جدال کا ذریعہ بن جاتا ہے، آپس میں لڑائی جھگڑے کا ذریعہ بن جاتا ہے، ایک دوسرے کے اوپر کفر کے فتوے لگانے کا ذریعہ بن جاتا ہے، تو پھر یہ بھی قرآن کی اس آیت کی وجہ سے ممنوع ہو جائے گا. اصل جو منع کیا جا رہا ہے وہ قومیت کی بنیاد پر تفرقے سے منع کیا جا رہا ہے، نسل کی بنیاد پر، زبان کی بنیاد پر تفریق سے منع کیا جا رہا ہے، جو پیچھے آیت کے کانٹیکسٹ ہے، جو پیچھے جس آیت پیراگراف جو ہے پیرائے میں آج چل رہی ہے اسی سے منع کیا گیا ہے. اور اسی طرح بعض لوگ جو ہے وہ اسی آیت کو موضوع بنا کر کہتے ہیں جی کہ یہ دیوبندی، بریلوی، شیعہ، سنی، یہ اختلافات انہوں نے قرآن کی اس آیت کے خلاف بنائے ہیں، اور کہتے ہیں ہمارا کوئی فرقہ نہیں، ہم مسلمان ہیں، اور کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں، علمی کتابی مسلمان ہیں. تو انہوں نے یہ کہہ کر ان سارے جو مسلکوں کی تو نفی کر دی، کہتے ہیں نہ میں دیوبندی، نہ میں وابی، نہ میں سنی، نہ میں شیعہ، میں ہوں مسلم علمی کتابی. تو انہوں نے ایک ان سارے جو مسئلوں کو نفی کر کے اپنا ایک الگ سے فرقہ بنا دیا جس کا نام ہی علمی کتابی رکھ دیا، اور منع تو نام تو لیا کہ ہم جو ہے نہ دیوبندی ہیں، نہ شیعہ ہیں، نہ سنی ہیں، نہ وہابی ہیں، اور ہم علمی کتابی ہیں. ان سب کی نفی کر کے اپنا ایک نیا فرقہ بنا کے رکھ دیا ہے. تو اس لیے یہ اس بات کو سمجھنا چاہیے آیت کا تعلق پیچھے کس سے ہے. آیت کا جو تعلق ہے وہ آپس میں جو صحابہ کا اختلاف، اوس اور خزرج قبیلے کی آپس میں جو لڑائی ہو رہی تھی وہ جو ہے قبائل کی بنیاد پر تھی، اس کو منع کرنے کے لیے اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی، اور اس آیت کے تعلق اس سے ہے.
اور اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اور اس نعمت کو یاد کرو جو اللہ تعالیٰ کی تم پر ہوئی ہے، اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً، جب تم آپس میں دشمن تھے، فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، پھر اللہ نے تمہارے دلوں میں آپس میں محبت ڈال دی، فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِي إِخْوَانًا، پھر آپس میں تم بھائی بھائی بن گئے، اوس اور خزرج کے قبیلے اسلام سے پہلے آپس میں دشمنی تھی، میں نے پچھلے درس میں بھی آیا ایک جنگ ان کی جنگ وعاظ 100 سال تک آپس میں رہی ہے، اللہ فرماتے ہیں پھر ہم نے ایمان کی دولت سے تمہیں آپس میں بھائی بھائی بنا دیا ہے، لہذا اب آپس میں نہ لو، وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَرَ حُفْرَةٍ مِّن نَّار، اور تم دوزخ کے گڑھے کے کنارے پر تھے، فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا، اللہ نے اس سے تمہیں نجات عطا فرما دی، اسی کفر کی حالت پہ تم دنیا سے چلے جاتے، آپس میں لڑتے لڑتے دنیا سے چلے جاتے تو سیدھے دوزخ میں تم جاتے، اللہ نے اسلام کی برکت سے تمہیں آپ نجات دی ہے، لہذا اب آپس میں لڑو نہ، اتفاق سے رہو، كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ، اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہارے سامنے اپنی آیات کو کھول کر بیان کرتا ہے، لعلکم تہتدون، تاکہ تم سیدھے راستے پر قائم رہو، ہمیں اچھی طرح سمجھنا چاہیے، بعض لوگ کہتے ہیں مولویوں نے ان علماء نے فرقے بنا لیے اور عیسائیت کے خلاف عمل کر رہے تھے، مولویوں نے نہیں فرقے بنائے، جو مولویوں پر الزام لگا کر خود نئے نئے فرقے بنا رہے ہیں وہ اس آیت کی روح سے وہ ممنوع ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔